साथियों को कहता हूँ, मैंने कहा यार तुमने फटा हुआ कि नहीं पहना, मैं नई बनियान दे देता हूँ। फटा हुआ बनियान पहनना तो उलमा फुकाहा ने लिखा है कि बहुत खराब अलामत है। फटी मैक्सी, फटी ओढ़नी, औरतों की आदत होती है फटी हुई ओढ़नी पहनेंगी। 4 बीमारी में मुब्तला होते हैं, 4 रज़ाइल, गिनते जाओ। नंबर 1, वो लोग हमेशा टेंशन में रहेंगे, कभी भी उनको सुकून नहीं मिल सकता। नंबर 2, हमेशा इनमें नई नई बीमारियां पैदा होंगी, उनमें से बड़ी बीमारियां है कैंसर। नंबर 3, इनके अंदर बहुत ज्यादा गफलत होगी, बहुत ज्यादा गाफिल होंगे। गफलत तो होती है लेकिन गफलत बहुत ज्यादा, टॉप 1 गाफिल होंगे, टॉप 1। नंबर 4, ये 3 मैंने बनाए। नंबर 4, ये जिन्नत ने बताई ये चीज, ये चौथी जो है ना, ये जिन्नत ने बताई। उसने यूं कहा कि वो हजरत आपको मालूम नहीं है, उस घर के अंदर फरिश्ते जाते नहीं है, वो तो हदीसों के अंदर है कि जिस घर में तस्वीर होती है शैतान जो है वो फरिश्ते आते नहीं है, वो तो चीज है। लेकिन उस घर में जब ऐसी चीजें होती हैं तो हम जिन्नत है ना, शरीर जिन शैतान, हम सबको कहते अरे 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 वहां तेरा खजाना भरा है, वो घर के अंदर आज ही खरीद के लाया है, वो भागो। तो जिन्नत ने क्या कहा, जितने शरीर जिन होते हैं, शरीर शैतान, शरीर जिन, ये सारे के सारे भागते हैं और एक दूसरे को कहते हैं वो जो आज जो है ना, आज बच्चे लाए हैं वो तस्वीर, वो खिलौने लाए हैं, अरे अजीब अजीब तस्वीरें, अजीब अजीब आंखें, अजीब अजीब है। तो जिन्नत ने कहा कि हमारी ग़िज़ा है वो, हमारा फैशन। ग़िज़ा का मतलब खाना नहीं, हमारी रूहानी फैशन, हमारा गाना। आप समझे ना, जैसे आदमी को मौसीकी कैसे अच्छी लगती है कि तुनतुनिया जैसे मौसीकी को बोलता है कैसे अच्छा लगता है, तो ये ऐसे खिलौने जब किसी घर में आते हैं तो जितने शयातीन हैं, जितने ये शरीर जिन है, वो कहते हैं कि हमारी ग़िज़ा है, भागते हैं, वहां भरा रहता है, वहां सारा मलबा, सारी खबासत, सारी चीजें। इसलिए ये मेरी नसीहत याद रखना, खिलौने बच्चों के लिए लाओ। आज आपके घर में जो ऐसे खिलौने हैं तोड़ के फेंक दो, बाहर ही रखो। बाज औरतें क्या करती हैं, हदिया देती है, जैसे हदिया आया खिलौना है, आंखें, तो आंखों पर जो है लाल पट्टी लगा लेंगे, काली पट्टी लगा लेंगे, आंखें नहीं दिख रही है ना, अब बच्चों को खेलने दे देंगे। अरे नहीं, वो आंखों का कोई फर्क नहीं पड़ता है, हाथ तो है ना, टांगे तो है, सीना तो है, इसलिए ऐसी चीजों को कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई भी हदिया दे, एक तो हदिया देना नहीं चाहिए, और ऐसी चीज अगर हदिया आवे फौरन फेंक दो, उसको मना करोगे तो बुरा लगेगा उसको बाहर जाकर। ये गैरों की साजिश है कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी डलने डूबेंगे, हम तो डूबे हैं सनम, तुमको पहले डूबेंगे। तो ले डूबने का क्या है, इनके घरों में ऐसी चीजें दाखिल कर दो। ये जेंट्स तो आपने देखे ही होंगे, ये औरतें पहनती हैं, ये लड़कियां पहनती हैं, लड़के पहनते हैं, फटा हुआ, यहाँ से फटा हुआ, यहाँ से फटा हुआ, यहाँ से फटा हुआ, और कहते हैं बहुत बड़े मालदार है। पैसों की कमी नहीं होगी ना, ये शैतानों की ग़िज़ा है। इसलिए आप हज़रात इससे बचो, ये खामोश फितने, खामोश हथियार है। अब अच्छा, वहां उलमा ने लिखा है कि उस घर में रिश्ते भी नहीं आते, मैंने मेरी किताबों में कई जगह लिखा है। अब इन चीजों की इन चीजों के दलाइल कुरान हदीस से तो मैं नहीं दे सकता हूँ, लेकिन कुछ तजर्बे हमारे भी हैं, कुछ किताबें हमने भी पढ़ी हैं, कुछ चीजें ये। अब कोई कहेगा भाई इसके दलील ला, उसके दलील ला, उसके दलील ला, उसको, तू तेरे बाप का बेटा है, क्या दलील है भाई? हर चीज की दलील नहीं होती, सोचने समझने की बात होती है। इसलिए अपने कपड़े जिसमें तस्वीर हो बिल्कुल मत दाखिल होने दो। ये शैतान की बहन आ गई घर में, ये कहा कि जो खिलौने हैं जिसमें तस्वीर हो, तो घर वाले ये कहे अरे शैतान की बहन। सब
سے زیادہ شیطان جو خوش ہوتا ہے یا شریر جن جو خوش ہوتے ہیں وہ جنات نے مجھے کہا کہ حضرت یہ کھلونے اور یہ کپڑے اور یہ جس میں تصویریں ہوتی ہیں یہ تو ہماری غذا ہے. بہت مزہ آتا ہے ہم کو. اور بلکہ دوسروں کو کہتے ہیں, جیسے چندے والے کہتے ہیں کہ فلاں جگہ چندہ اچھا دے رہا ہے, کہتے ہیں نا فلاں جگہ کباب اچھے مل رہے ہیں, اور کہتے ہیں فلاں جگہ اچھی چیز مل رہی ہے. جیسے چندے والے کہتے ہیں کہ فلاں جگہ چندہ اچھا دے رہا ہے, کہتے ہیں نا فلاں جگہ کباب اچھے مل رہے ہیں, اور کہتے ہیں فلاں جگہ اچھی چیز مل رہی ہے. تو ویسے ہم کہتے ہیں کہ فلاں گھر میں آیا ہے, اس لیے عید کا اب تو خیر اللہ کا شکر ہے لاک ڈاؤن ہے, دکانیں کھلی نہیں ہوں گی, لیکن اپنے گھروں میں یہ چیزیں نہیں لانی ہے. باقی جو مجبوریاں ہیں وہ مجبوریاں ہیں, اس کی کوئی حرج نہیں ہے. کھلونے جس میں تصویریں ہوں نکال دو آج کی رات میں, اور کبھی مت لاؤ. میں بڑے اہم لوگوں کے گھروں پر گیا اور مشائخ بڑے بڑے لوگ میں جو سمجھدار آدمی تھے ان کے گھروں میں گیا تو میں نے ان کے بچوں سے کہا کہ عندکم موجود للعب, تمہارے لیے کھیلنے کے لیے کوئی چیزیں ہیں؟ نام شیخ موجود, نام شیخ موجود. ایک بہت بڑا آدمی ہے تو اس نے مجھے اپنے گھر پر بلایا وہاں جدہ میں. اس نے کہا کہ حضرت آپ کو میرے گھر آنا ہے. میں نے کہا بھائی میری معذوری ہے, میں نے کہا میں اب تھوڑا مجھے بہت ضروری کام ہے, یہ ہے وہ ہے. خیر بہت بڑے ہوٹل کا مینیجر تھا, تو مسجد حرم شریف کے قریب میں ہی وہ ہوٹل تھا, اس کا بڑا مینیجر تھا, اکرام بھی کرتا تھا ہمارا. تو خیر ہم گئے اس کے گھر پر. میں نے کہا کیوں بلایا تو نے مجھے؟ بولے میرا بچہ ہے, یہ جب بھی آپ کا بیان سنتا ہے عربی کا درس جاتا ہے وہاں, تو یہ روزانہ مجھے کہتا ہے کہ ابا میرا نام مولانا یونس پالم پوری رکھو, مولانا یونس پالم پوری رکھو. یہ اس نے مجھے کہا. تو اس کی تمنا تھی آپ کو دیکھنے کی. تو خیر بیان بھی ہوا, یہ ہوا. تو میں نے اس بچے سے پوچھا, میں نے کہا بھائی تمہارے گھر میں کھیلنے کی چیزیں؟ ہاں ہے. لا بھائی اس نے لا کے دکھایا, ایک تصویر نہیں. ایسے کھلونے ملتے ہیں, ایسا نہیں کہ نہیں ملتے بچوں کو کھیلنے کے لیے, ایک تصویر نہیں. میں نے اس پر میں نے کہا, میں نے واہ بھائی اللہ تجھے جزائے خیر دے, تو نے بہت اچھا کام کیا کہ بچوں کو کھلونے دیے ہیں لیکن تصویر نہیں ہے. پھر میں نے سارا یہ بیان وہاں کیا جناتوں کا, تو عربوں کو پتا چلا. میں نے وہاں عربوں کے بڑے بڑے مشائخ سے کہا کہ آپ کے یہاں جو کپڑوں پر تصویریں والی چیزیں آتی ہیں اس سے اپنے بچوں کو بچاؤ, یہ خاموش فتنے ہیں. وہ تو اجڑ چکے ہیں, دوسری قومیں تو ختم ہو گئی, مغضوب علیہم, یہود بھی ختم ہو گئے, ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ. اب مسلمانوں کو کیسے ختم کرنا؟ یہ چیزیں داخل کر دو مسلمانوں کے گھر میں, بہت آہستہ آہستہ ہی مسلمانوں کو روحانیت مر جائے گی. آج زمینیں ترس رہی ہے کہ نمازی کہاں چلے گئے, آج مسجدیں ترس رہی ہیں کہ نمازی کہاں چلے گئے, ممبر ترس رہے ہیں کہ نمازی کہاں چلے گئے. اس لیے اپنے آپ کو ان خاموش فتنوں سے بچائیے. اور میں ایک ہی بات کہوں گا, جب کہ بھی یاد رکھنا, میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ یہ شعر بہت پڑھا کرتے تھے, جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سایہ تلے, جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سایہ تلے, حشر تک سوتا رہے گا خاک کے سایہ تلے. جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سایہ تلے, حشر تک سوتا رہے گا خاک کے سایہ تلے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ تصویریں اس کپڑوں میں تصویریں اس مرکز میں کہا میرے ابا نے اس طریقے سے داخل کی کہ اس وقت میں یا چور بازار ہوتا تھا پہلے, اس کا نام میں نے رکھا جمعہ بازار. یہ میں نے اس کا نام رکھا ہے جمعہ بازار. میرے مشورے میں نے کہا ہمارے مشورے میں چور بازار کا نام کیوں آتا ہے, ہم چوری تھوڑی کرتے ہیں بھائی, اس کا جمعہ بازار نام رکھو. تو انہوں نے جب جمعہ بازار چل دیا, بولے چور بازار ہوتا تھا پہلے, اس کا نام میں نے رکھا جمعہ بازار. یہ میں نے اس کا نام رکھا ہے جمعہ بازار. میرے مشورے میں نے کہا ہمارے مشورے میں چور بازار کا نام کیوں آتا ہے, ہم چوری تھوڑی کرتے ہیں بھائی, اس کا جمعہ بازار نام رکھو. تو انہوں نے جب جمعہ بازار چل دیا, بولے یہ کپڑے وہاں سے چلتے ہیں اور بہت سستے ملتے ہیں, وہاں $50 کا ملتا ہوگا یا $50 میں ملے گا. مسلمان خوش ہو جاتا ہے, ارے بہت سستو سے بہو ساروں کپڑوں پر એમાં ઝેર છે. અરે બહુ